Hello, assalamu alaikum and ya Ali Madad. It's me Zulfikar Ali Jaisani, welcoming you to the new episode of Mowla E Kainaat. Hope it is enriching your knowledge and understanding about the charismatic personality of Imam Ali. Let's bless our souls and minds with the zikr of this great personality. ہم مولا علی مرتضیٰ کی ذات کو ان کی شخصیت کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ہماری عقل ہماری سمجھ تو بہت ہی کم ہے اور مولا علی کی عظیم ذات کو سمجھنے کے لیے ناکافی ہے تو علی علیہ السلام کو سمجھنے کے لیے ہم نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سہارا لیتے ہیں کہ جو کچھ انہوں نے مولا علی کے بارے میں بیان فرمایا ہم ان کی روشنی میں علی مرتضیٰ کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ مشہور و معروف حدیث ہے، انا مدینۃ العلم و علی بابہا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ۔ ایک اور حدیث میں ارشاد ہوتا ہے، انا دار الحکمہ و علی بابہا، میں حکمت کا گھر ہوں اور علی اس کا دروازہ۔ تو میرے نبی نے مولا علی کو علم و حکمت کا باب یعنی دروازہ فرمایا کا لقب دیا۔ اب اگر کسی کے گھر میں داخل ہونا ہے تو اس کا مہذب طریقہ یہ ہے کہ دروازے سے داخل ہوا جائے۔ تو اگر علم تک پہنچنا ہے، حکمت تک پہنچنا ہے، تو اس کے در کے ذریعے، اس کے دروازے کے ذریعے ہم داخل ہو سکتے ہیں، اور وہ دروازہ مولا علی کی ذات ہے۔ مولا علی فرمایا کرتے تھے، سلونی سلونی قبل ان تفقدونی، کہ پوچھ لو مجھ سے، سوال کر لو مجھ سے، اس سے پہلے کہ تم مجھے اپنے درمیان نہ پاؤ۔ اب بہت سارے لوگ آتے تھے مولا علی سے، سوالات پوچھتے تھے، کوئی اپنے علم میں اضافہ کرنا چاہتا تھا، کچھ لوگ ایسے بھی آتے تھے جن کے دلوں میں کچھ بے اطمینانی ہوتی تھی یا کوئی اور عنصر ہوتا تھا، وہ دیکھنا چاہتے تھے کہ علی کا علم کہاں تک ہے، اس کی وسعت کہاں تک ہے۔ ایک شخص مولا علی کے پاس آیا اور اجازت طلب کرتا ہے کہ میں آپ سے ایک سوال دریافت کرنا چاہتا ہوں۔ مولا نے اجازت فرمائی۔ اس شخص نے بڑا عجیب سا سوال کیا کہ وہ کون سے جانور ہیں جو بچے دیتے ہیں اور وہ کون سے جانور ہیں جو انڈے دیتے ہیں۔ اب سوال کی نوعیت دیکھیے تو پوچھنے والے کے ذہن میں یہ تھا کہ اتنی ہزاروں لاکھوں مخلوقات میں مولا علی کس کس کا نام بتائیں گے، کس کس کو گنوائیں گے، یقیناً کوئی ایک آدھ نام تو چوک جائے گا، لیکن میرے مولا تو تھے باب العلم۔ انہوں نے اس کا فوراً جواب دیا اور ایک کلیہ بتا دیا کہ وہ جانور جن کے کان ہوتے ہیں وہ بچے دیتے ہیں، اور وہ جانور جن کے کان نہیں ہوتے وہ انڈے دیتے ہیں۔ اب آپ گنتے جاؤ کہ جو جو جانور کان رکھتے ہیں وہ بچے دیتے ہیں اور اپنے بچوں کو دودھ پلاتے ہیں۔ اور آج تک علم الحیوانات کی کوئی بھی کتاب اٹھا کر دیکھ لیجئے، اس میں بچے دینے والے جانور کی ایک خوبی بتائی گئی ہے، وہ یہ ہے میمیلینز جتنے بھی ہوتے ہیں ان کے ظاہری باہر سے نظر آنے والے کان ہوتے ہیں، اور جو انڈے دینے والے ہیں جانور ان کی خصوصیت یہ بتائی گئی ہے کہ ان کے کان نہیں ہوتے۔ آج تک سائنس کی کوئی بھی کتاب اٹھائے آپ کو مولا علی کا بتایا ہوا یہ کلیہ کو اس میں نظر آئے گا۔ اسی طرح ایک شخص مولا علی کے پاس حاضر ہوتا ہے اور یوں شروع کرتا ہے، آغاز کرتا ہے کہ یا امیر المومنین، محمد مصطفیٰ تو اللہ تعالیٰ کے محبوب تھے، وہ حبیب خدا تھے، کیا یہ بات ٹھیک ہے؟ مولا علی نے فرمایا بالکل درست بات ہے، اس میں شک کی ذرا بھی گنجائش نہیں۔ تو وہ شخص آرگیو کرتا ہے کہ اگر اللہ کا محبوب محمد مصطفیٰ تھا تو محبت کا تقاضا تو یہ ہے کہ اپنے محبوب کو اولیت دی جائے، اپنے محبوب کو ترجیح دی جائے، تو اللہ تعالیٰ کی محبت کیسی ہے کہ اس نے کلمہ میں اپنے آپ کو آگے رکھا اور اپنے محبوب کو پیچھے رکھا۔ یعنی جب ہم کلمہ پڑھتے ہیں تو پہلے پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، گویا اللہ نے اپنی ذات کو پہلے رکھا اور اس کے بعد محبوب کا ذکر کیا محمد الرسول اللہ، تو یہ کیسی محبت ہے؟ علی مرتضیٰ باب العلم نے جو جواب دیا وہ جواب ایسا تھا کہ سوال پوچھنے والا لاجواب ہو گیا۔ علی مرتضیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی محبوب ترین ہستی
محمد مصطفیٰ ہے، اس میں کسی بات کا کسی شبے کی گنجائش نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ کوئی بھی عام شخص اپنے ناپاک منہ سے اس کے محبوب کا نام محمد کا نام نہ لے، اس لیے اس نے اپنا نام پہلے رکھا، کیونکہ لا الہ الا اللہ پڑھ لے تو اس کا منہ پاک و پاکیزہ ہو جائے، اور پھر وہ اس پاک اور پاکیزہ زبان سے اللہ کے محبوب کا نام لے اور محمد الرسول اللہ کا کلمہ پڑھے۔ کیا شان تھی مولا علی کے علم کی۔ میرے مولا حکمت میں بھی اپنا ثانی نہیں رکھتے تھے، کوئی بھی معاملہ ان کے سامنے پیش کیا جائے وہ بہت ہی پر حکمت انداز میں اس کا حل نکالتے تھے، اور لوگ اپنے فیصلے کروانے کے لیے مولا علی کے پاس آیا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ بچے کی ملکیت کا ایک تنازع ان کے سامنے پیش کیا گیا۔ دو عورتوں کے درمیان اس بات پر تنازع تھا کہ بچے کی ماں وہ ہے۔ ایک عورت یہ دعویٰ کرتی تھی کہ یہ بیٹا اس کا ہے، دوسری عورت کا یہ دعویٰ تھا کہ نہیں، یہ عورت جھوٹ بول رہی ہے، یہ بیٹا میرا ہے۔ مولا علی نے دونوں سے فردن فردن یہ سوال دہرایا کہ کیا سچ کہتی ہو کہ یہ تمہاری اولاد ہے؟ دونوں نے اپنا وہی دعویٰ دہرایا۔ مولا علی فرماتے ہیں، ٹھیک ہے، پھر اس کا حل یہ ہے کہ بچہ ایک ہے اور اس کے دعوے دار دو ہیں، تو ہم اس کے دو حصے برابر کر دیتے ہیں، ٹکڑے کر دیتے ہیں، ایک ٹکڑا ایک عورت کو دے دیا جائے اور دوسرا ٹکڑا، دوسرا حصہ دوسری عورت کو دے دیا جائے۔ اب جو دو عورتیں آئی تھیں جب یہ بات سنی تو اس میں سے ایک عورت فوراً چلا اٹھی کہ یا علی، مجھے نہیں چاہیے یہ پورا کا پورا بیٹا، دوسری عورت کو دے دے، میں اپنے دعوے سے دستبردار ہوتی ہوں اور اس کے حصے کرنے کی ضرورت نہیں۔ مولا علی نے اپنے اصحاب کو فوراً حکم دیا کہ یہ بیٹا اسی عورت کا ہے جو اس کے حصے کرنے سے انکار کرتی ہے، کیونکہ کوئی بھی ماں یہ بات گوارا نہیں کر سکتی کہ اس کا لخت جگر اس کے سامنے اس کو ذبح کیا جائے اور ٹکڑوں میں تقسیم کیا جائے۔ مامتا اس کی چلا کر فوراً کہہ اٹھی کہ نہیں، اسے یہ تو گوارا ہے کہ اس کا بیٹا کسی اور کے پاس رہے لیکن زندہ سلامت تو رہے، اس کے ٹکڑے نہ ہوں۔ تو یہ تھی مولا علی کی حکمت۔ جب دوسری عورت نے یہ بات سنی تو اپنی غلطی پر بہت شرمندہ ہوئی اور اس عورت سے بھی معافی مانگی اور مولا علی سے بھی معافی مانگی۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ مولا علی کس طرح پر حکمت انداز میں تنازعات کے فیصلے کیا کرتے تھے۔ ایک اور تنازع مولا علی کے پاس فیصلے کے لیے آیا۔ دو لوگ تھے، یہ دو لوگ کسی سفر پر جا رہے تھے اور زیادہ سفر میں ان کے پاس کچھ کھانے کا سامان تھا۔ ایک شخص کے پاس 5 روٹیاں تھیں، دوسرے شخص کے پاس 3 روٹیاں تھیں۔ وہ اپنے سفر پر نکل کھڑے ہوئے ساتھ ساتھ راستے میں ایک اور راہگیر ملا، ان سے پوچھا کہ آپ کس طرف جا رہے ہیں؟ انہوں نے بتایا کہ ہماری منزل یہی ہے۔ تو تیسرا شخص ان سے درخواست کرتا ہے کہ میں بھی اس طرف جا رہا ہوں، کیا یہ بہتر نہ ہوگا کہ ہم تینوں ساتھ چلے جائیں؟ ان دونوں نے اس پر رضامندی کا اظہار کیا اور تینوں مسافر اپنی منزل کی طرف آگے بڑھنے لگے۔ راستے میں کھانے کا وقت ہوا، تینوں نے سوچا کہ کچھ دیر بیٹھ کر آرام کر لیا جائے اور اس دوران کھانا تناول کر لیا جائے۔ جو پہلے دو مسافر تھے ان کے پاس روٹیاں تھیں، تیسرے کے پاس کچھ بھی نہ تھا۔ طے یہ ہوا کہ تینوں مل کر کھا لیں گے۔ پہلے شخص نے 5 روٹیاں نکالی جو اس کے پاس تھی، دوسرے شخص کے پاس 3 روٹیاں تھیں، تینوں نے مل کر کھایا، اور جب وہ شخص اس کی منزل آ گئی تو تیسرا شخص الگ ہوا تو ان کو 8 درہم بطور معاوضہ ادا کیا۔ اب جس کے پاس 5 روٹیاں تھیں اس نے 3 درہم اس شخص کو دیے جس کی 3 روٹیاں تھیں اور 5 درہم خود رکھ لیے۔ اب جسے 3 درہم ملے تھے وہ اس پر راضی نہ تھا، بلکہ اس کا مطالبہ یہ تھا کہ اسے 4 درہم ملنے چاہیے اور دونوں اس کو آدھا آدھا بانٹیں، 4 درہم وہ لے، 4 درہم 5 روٹی والا لے۔ یہ دونوں یہ تنازع لے کر فیصلے کے لیے مولا علی کے پاس آتے ہیں۔ مولا علی پہلے ان کی بات سن کر 3 روٹی والے کو مشورہ دیتے ہیں کہ میرا مشورہ یہ ہے کہ تم اسے تسلیم کر لو، ورنہ ہو سکتا ہے کہ تمہارا نقصان ہو۔ وہ شخص اپنی ضد پر اڑا رہا کہ 4 درہم مجھے ملنے چاہیے۔ مولا علی نے فیصلہ دینا شروع کیا کہ آپ کے پاس کل کتنی روٹیاں تھیں؟ انہوں نے جواب دیا، 3 روٹیاں میری تھی اور 5 روٹیاں دوسرے شخص کی تھی، اس طرح 8 روٹیاں تھیں۔ مولا علی نے فرمایا، کھانے والے کتنے لوگ تھے؟ انہوں نے جواب دیا، 3۔ مولا علی فرماتے ہیں، گویا ایک روٹی کو 3 لوگوں نے کھایا۔ وہ کہتے ہیں، بالکل ایسا ہی ہوا۔ تو ایک روٹی کے 3 حصے ہوئے اور 3 لوگوں نے کھایا۔ تمہاری روٹیوں کی تعداد 8 تھی اور کھانے والے 3 تھے، اس طرح 8 روٹی کے 24 حصے ہوئے، جس میں سے ہر ایک نے 8 حصے تناول کیے۔ تو جس شخص کے پاس 3 روٹیاں تھیں اس کی روٹیوں کے حصوں کی تعداد
9 بنی اور جس میں سے 8 اس نے خود کھائے اور ایک حصہ اس اجنبی مسافر کو دیا، جبکہ دوسرے شخص کے پاس جو روٹیاں تھی اس کی تعداد 5 تھی جس کے 15 حصے ہوئے، جس میں سے 8 اس نے خود کھائے اور 7 اجنبی مسافر کو دیے۔ اب ان 8 درہم میں سے 1 درہم 3 روٹی والے کو ملنا چاہیے اور 7 درہم 5 روٹی والے کا حق ہے، کیونکہ اس کے روٹی کا حصہ زیادہ تھا۔ دونوں اشخاص اس فیصلے سے خوش ہوئے اور پہلے والے شخص کو، 3 روٹی والے کو، اپنی کم علمی پہ پچھتاوا تو ہوا، لیکن وہ اس فیصلے سے انکار نہیں کر سکتا تھا کیونکہ اتنی حکمت کے ساتھ یہ فیصلہ کیا گیا تھا۔ تو جب بھی علم کی ضرورت ہو، جب بھی حکمت کی ضرورت ہو، تو شہر علم کے دروازے پر ضرور جائیے، حکمت کے گھر کے دروازے پر ضرور جائیے، آپ کو جگہ جگہ ان کے اقوال میں حکمت کے موتی ملیں گے، اور اس سے فیض حاصل کریں اور اپنی آئندہ نسلوں کو بھی اس کی تلقین کریں۔ تھینک یو فار ٹیوننگ ان۔ دا کانٹینٹ ہیز بین ٹیکن فرام دا اوتھینٹک اینڈ ریلائبل سورسز آف ہسٹری۔ پلیز سبسکرائب ٹو اور یوٹیوب چینل فار دا اپ کمنگ سیشنز۔